أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. إذن ulijukunti ayat itu askarun kaljukunti ayat tilawat mengiri itu Allah Taala apli kudrat so tazkira kun apli wujud par dalail pesh kilo itu itta kujukunti ayat tilawat mengiri itu jadi betul kalau Allah Taala apli bas nishaniyo اني قدرت سو اظہار کروں اپنے وجود کی دلیل دیتے ہوئے فرماتا خلقکم من نفس واحدہ خلقکم بنا تم کا پیدا کیا نفس واحدہ بنا ایک انسان ایک انسان تم کا پیدا کیا ثم جعل منها زوجہ زوج بنا زوج بجی تیجے طرح انکس تجو زوڑو پیدا کرو وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ الْأَنْعَامِ ثَمَانِيَةَ أَزْوَاجٍ انعام بلا چار پائیں چھ جانور تھے جانورہ تلے تم کے سبب آٹھ زوڑے تو نازل کرو پہلی چیز اللہ تعالیٰ سن لو کہ تم کا ایک انسانہ کرو پیدا کرو ہمیں پڑھتے رضا پٹر کو قصہ سورہ سات کی طرف ذر لو حضرت آدم علی نبینا علیہ السلام سو کہ اللہ تعالیٰ سمن فڑے تن کا پیدا کر حضرت آدم ایک انسانہ پہلے پیدا کر پاکی جیکٹ لی نسل آئی لی آدم علیہ السلام کا جائے لی تیجہ مک آدم علیہ السلام تیجو زوڑو پیدا کر حضرت ہوا علیہ السلام جکہ پیدا دار کے آدم علیہ السلام چے بریچے ہڑا دون اللہ تعالیٰ تنکہ پیدا کیا گیا تیکو ایک اوڑی نشانی ہے ایک انسانہ پیدا کرو جی ایک نشانی آدم علیہ السلام ماتین پیدا کیا گیا روح تنچے بھی تگڑ پر ایک ہی نشانی دوسرے ایک امولیے امولانچے ہیں جب پیدا کیا گیا تیجہ مکلے انسان جب انتے وٹا امولیہ جب پوٹا دون آئے آتے ہوا آدم علیہ السلام چی پوٹا دون آئے گی تاثر تکلے پہ جب ثم جعل منها زوجها تے انسان جو تو پہلو انسان ہوتا تے انسان جو تے جو زوڑا بھی تیار کر رہے وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ الْأَنْعَامِ ثَمَانِيَةَ أَزْوَاجٍ تے جب اگر اللہ سنتا کہ انسان پیدا کر رہے شک سوڑا اللہ تے دو رہوں سو خون سو پیون سو ہر چیزی سے انتظام کر رسول اللہ سبا عام طور عربا بیتر چار زانور مشہور ہوتے اونٹ ہوتے گائے یعنی بکڑے یعنی کمڑ کل بکڑے چار تیجے زوڑے ہوتے اونٹ امولا بولی بیل امولا بولی بکڑو امولا بولی یعنی میڈا کمڑ کل بکڑو امولا بولی یہ آٹھ قسم دلے عام طور پر یہ چیز تیجے خونچا سبب دودھ پینچا سبب تیجے اون جے کندے رہتے ہوتے تیجن کپڑے سوٹر وغیرہ کروچا سبب سواری سبب سامان ہٹوچا سبب اس چیزوں دن جگڑے استعمال دن ہوتے تھے تی اللہ تعالیٰ انگا سنگلو تم وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ الْأَنْعَامِ انعام بلے ہی کام تو ربر ہوتا سروچے جو کندے چار پائے تھے جانور رہتا تیجے تیلے خاص تو ربر ہی چار جو کندے جانور بٹے
tiga bantat bantat Allah bantu tumka nasil kelo bantu nasil kelo bantu jauh sabda pahilo janwar jokan kata asmana wala nanti kelo tiga makti ji nas lingga sarga ya heko jauh sabda asmana wala tu pani nasil kelo panjing padujan gaspur saili tefam kuru janwar ya pasat ji nas lingga bantu tiga jauh sabda ya pahilo janwar ya kisi adam alaih salam Allah tala asmana tu kunantlo isi ke dhar janwar atso pahilo jokan tu heko asmana tu kun fadu taso kalau وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج ثمانية بل أزواج بل زوج جانوران کے آٹھ زوج تم کے سب پیدا کر آٹھ زوج بل ایک ایک امولو ایک بول اونٹ ایک امولو ایک بول دون دل گائے ایک امولو ایک بول بھیک گائے چار دل بکڑو بکڑی سدل کمڑگل بکڑو کمڑگل بکڑو آٹھ دل یہ تفصیل پٹر کو ہائلائٹ ہے یخلقکم فی بطون امہاتکم چونتی جگہ تے اللہ تعالی نشانی سن کو کسی تو کا پیدا کیا لو ان کے ماما جی کوٹا تو کو اللہ تعالی مرحرا وار پیدا کیا لو خلقا من بعد خلق مل ایک ایک کی جی تخلیق کو ڈائریکٹ پیدا کیا لو اللہ کر سکتا ڈائریکٹ چڑو کر سکتا نو مدد کہہ لے اللہ کو کہ اب ابولی برداشت کرو سب کو کس اللہ کی نتی برداشت کرتا مثلا مشکل نہ تیرے برداشت کرتا اسب تے کا اللہ مرحلے گزر لو پہلا نطفہ رہا تجمعت علاقة علاقة بلد رختة بوتو تجمعت مزغا مانسا خانو بيدو تجمعت تيكا هاڑے كيدو تجمعت هاڑا اوپر مانس غٹلو مانس غٹل مك تيكا روح غٹلو روح غٹل مك تيكا صورت كيدو علاق علاق مرحلات كن تيكا بزرون اللہ تعالى پیدا كيدو تاسم بلتا اخلقكم في بطون ام خلق اخلق بلد پیدا كورت بطن تيجمع بطون بلد پورت تم کی ماما کے پوٹا بھی تک تم کا مرحلہ وار پیدا کر ایک تخلیق پر دوسری تخلیق مرحلہ وار فی ظلمات ثلاث تین تاریکی ہیں ایک پوٹ پوٹا بھیتر رحم بلتا پوٹلی تیجے بھیتر جھلی بلتا پتل سی پوتا پر کوارا پر رہتا یہ تین ہیجے بھیتر اللہ تعالیٰ انسان پیدا کر لگے تین تاریکی کے نہیں ذالکم اللہ ربکم تیجے میں اللہ بلتا ہو جے کن تو اللہ تم کا مختلف مراحل دنیا میں تر کن تے اونلی فیکٹری چیزوں تیار کرتا ترے سامان زیادہ لائٹنگ دست اللہ کہے وہ خوب بننا ان اللہ ہے توڑلی مخلوق پیدا کرنا لائٹ نو تین تین پتا بھی تو گھروں پیدا کرنا ایک دم تاریخ ایک دم اندر اندر غصب کشی بلتا تشید پیدا کرنا اللہ تعالی تین تین قسمات کے اندرہ میں تر پیدا کرنا ذالکم اللہ ربکم لہ الملک جو کون اللہ اٹلے ہے جب تم کا پیدا کراتے تو تم سو پروردگار تو تم کا پوسو جے کو تو بس تم کا پوسو جے کو خالی سے سوڑل ہے ہر چیز انسان ماما جے پوٹا جائے کر جو کون قبرے بھی تر بتا سر ککا ضرورت ہو کونتے وقت آر کسی رہتا ہے یہ سوز ضرورت ہو پورا کرو کہ تم کو پوسو جے اللہ ذالکم اللہ ربکو تو کس اللہ تم سو تم کا پوستلو تم سو رب اٹھے لہو الملک سکلی حکومت کو تیجے ہاتھا بتا رہے سگلو پاور اینی کنٹرول تے جاتا بتر دنیا کئی لو سڑن میں سے لیتے گا ہر ہر چیز تو کلے کنٹرول بتر ضرور لاتے لا الہ الا اللہ تیجے علاوہ کن تو معبود نہیں فانا تصرفو کھیت بھی بھولا اللہ اللہ پوچھتا یہ کہتا اللہ اٹلو تم کا کئی لو ترین اللہ کی عبادت کرو جے سڑن تم ہاری تھاری کی کا عبادت کرو لگلا کی کا وارے وارے تمہیں بھولا لگلا تو ہکا جھاڑا کڑے گئے لے متو خل گئے لے جنورا کڑے گئے لے متو خل گئے لے سان سور سنی ایجے کڑے گئے لے متو خل گئے لے فترہ کڑے گئے لے متو خل گئے لے خبرے کڑے گئے لے متو خل گئے لے یہ تمہیں کیکا کرو لگنا ایجے کڑے مکلے تیجے کڑے مکلے کیکا جی کہیں تم کا کہلو اللہ جی کہیں دلو اللہ جی گٹلی قدرت نشانی تمہیں پلتے واٹے اللہ کی سب کو کیوں جو کہتا اللہ کی ایسے ترین اللہ سوڑو دوسرا چی عبادت کرو چے اللہ سوڑو دوسرا سمے ماتو ٹیکو چے اللہ سوڑو دوسرا کڑے ماں پوچے اللہ سوڑو دوسرا چی قدرت در علم اوپر یقین کرو چے ہی اسے صحیح دلتا ہی اللہ تعالیٰ پوچھا سبس خلاصا ہو جے کن تو اللہ اکلی قدرت دھرتا ہمیں تیجی کد عبادت کرو گا ہر مسئلہ بتر دی جائے کہ رجوع کرو گا اللہ تعالیٰ اپنے قدرت والخون کرو تو یقین دلا بتر گھرو اپنے حرکت ہم کرو جو دی توفیق دو آمین وآخر دعوانا الحمدللہ